அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்துஹ். இன்னல் ஹம்துலில்லாஹ் நஹ்மதுஹு வ நஸ்தயீனு வ மையதுல்லாஹு ஃபலா முதில்லலா வ மையுதில்லு ஃபலா ஹாதியலா வ அஷ்ஹது அல்லா இலாஹ இல்லல்லாஹு வஹ்தஹு லா ஷரீக லா வ அன்ன முஹம்மதன் அப்துஹு வ ரசூலு. யா அய்யுஹல் லதீன ஆமனு தக்குல்லாஹ ஹக்க துகாதி வ லா தமுதுன்ன இல்லா வ அன்தும் முஸ்லிமூன். யா அய்யுஹன் நாஸு தக்கு ரப்பக்கும் அல்லதி ஹலகக்கும் மின் நஃப்ஸி வாஹிதா வ ஹலக மின்ஹா ஜௌஜஹா வ பஸ்ஸ மின்ஹுமா ரிஜாலன் கதீரன் வ நிஸாஆ வ தக்குல்லாஹ அல்லதி தஸாஅலூன பிஹி வல் அர்ஹாம் إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فَانكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا وَآتُوا النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً فَإِنْ طِبْنَ لَكُمْ عَن شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا فَكُلُوهُ هَنِيئًا مَّرِيئًا. رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ. அல்லாஹும்ம ஸல்லி அலா முஹம்மது வஅலா ஆலி முஹம்மது கமா ஸல்லைத்தா அலா இப்ராஹிம் வஅலா ஆலி இப்ராஹிம் இன்னக ஹமீதும் மஜீத். அல்லாஹும்ம பாரிக் அலா முஹம்மது வஅலா ஆலி முஹம்மது கமா பாரக்தா அலா இப்ராஹிம் வஅலா ஆலி இப்ராஹிம் இன்னக ஹமீதும் மஜீத். மொஹ்தரம் சாமீன் இக்ராம், புஸுர்கோ, தோஸ்தோ, சாத்தியோ ஔர் ஹவாத்தின் இஸ்லாம் ஔர் மொஹ்தரம் நாஜரீன், மைனே ஆப் லோகோ கே சாம்னே சூரா நிஸா சூரா நம்பர் சார் கி தோ ஆயத்தே தீன் ஔர் சார் ஆப் லோகோ கே சாம்னே படியே. இஸ் முனாசபத் ஸே மேரி தக்ரீர் கா உன்வான் ஹை நிகாஹ் கி பர்கத். سامعین کرام، ناظرین کرام، نکاح شادی ایک مقدس فریضہ ہے. نکاح کے ذریعے، شادی کے ذریعے دو دلوں کا ملن ہی نہیں بلکہ دو خاندانوں کا ملن ہوتا ہے. نکاح آدمی کر لیتا ہے تو وہ اپنے آپ کو محفوظ کر لیتا ہے غلط کام سے، زنا سے رک جاتا ہے. نکاح کی بہت ساری برکتیں ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جو نکاح سے بھاگتے ہیں اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو نکاح کرنا چاہتے ہیں لیکن نکاح کرنے میں پریشانی ہو رہی ہے، آسانی نہیں ہے. آج کل زنا آسان ہے اور نکاح مشکل ہے. ناظرین کرام، آئیے نکاح کو آسان بنائیں، نکاح کی برکتیں، شادی کی برکتیں ہم اور آپ حاصل کریں. یاد رکھیے، قرآن کریم کے اندر اور احادیث میں یہ کہا گیا ہے کہ لوگوں کو نکاح پر ابھارا جائے تاکہ سماج کے اندر، سوسائٹی کے اندر ایک شانتی بنی رہے. آپ غور کریں، جو آیتیں میں نے پڑھی سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 3، اس کے اندر یہ ہے فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ، کہ تم لوگ نکاح کرو جو عورتیں پسند آئے، دو عورتوں سے یا تین عورتوں سے یا چار عورتوں سے، دو عورتوں سے یا تین عورتوں سے یا چار عورتوں سے. آپ غور کریں، اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ دو عورتوں سے نکاح کرو، پھر آگے کہا اور اللہ نے طاقت دے رکھی ہے تو تین سے، پھر اللہ نے طاقت دے رکھی ہے تو چار، چار سے زیادہ نہیں کر سکتے. پھر اس کے بعد آگے کہا فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا. اور اگر انصاف نہ کرنے کا ڈر ہو اور یہ سوچتے ہو انصاف نہیں کر سکتے تو ایک ہی سے نکاح کرو، یا ملک یمین، جو پہلے زمانے میں اسلامی جنگ جو ہوا کرتی تھی تو عورتیں آتی تھیں، وہ رکھ سکتے ہو. یہ زیادہ بہتر ہے کہ تم انصاف نہ کر سکو. ناظرین کرام، غور کریں، اللہ تعالیٰ نے یہاں دو سے شروع کیا. میں ایک لطیفہ سنانا چاہتا ہوں علماء کرام کا. علامہ ابن باز رحمہ اللہ جو سعودی عرب کے مفتی تھے، اللہ تعالیٰ نے ان سے بڑا کام لیا. اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے، جنت میں داخل کر دے، جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے، آمین. ناظرین کرام، کچھ لوگ علامہ ابن باز رحمہ اللہ کے پاس آئے اور کہا نحن من الموحدین، کہ ہم لوگ جو ہیں وہ موحدین ہیں، یعنی ہمارے پاس ایک ہی بیوی ہے. تو علامہ ابن باز رحمہ اللہ نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، اور ایک قصہ فقاہیہ کے طور پر ہے کہ کبھی کبھی ایسا ہو سکتا، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، بل انتم من الخائفین، تم لوگ ڈرپوک ہو، اس لیے تمہارے پاس ایک ہی ہے. کیونکہ اللہ نے کیا کہا، فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً، کہ جب تم لوگ ڈرو انصاف نہ کرنے سے تو ایک سے کرو، اس لیے تم لوگ ڈرپوک ہو، اس لیے ایک سے کیے ہو. آپ غور کریں، علماء کرام کے درمیان بھی جو قرآن و حدیث کو جانتے ہیں کس طریقے سے ابھارتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے بھی ابھارا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نوجوانوں کو دیکھتے تو شادی کے لیے ابھارا کرتے تھے. آئیے قرآن کی کچھ اور آیتوں پر غور کرتے ہیں. ایک آیت ہے
وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ إِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ. سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 32 کہ تم نکاح کرواؤ ان عورتوں کا جن کے پاس شوہر نہیں ہے. تو ایامہ ایم کی جمع ہے, یہ دونوں کے لیے استعمال ہو سکتا ہے. تو اس کا ترجمہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تم لوگ نکاح کراؤ ان مردوں کا جن کے پاس بیوی نہیں ہے. پھر آگے یہ کہا گیا اگر وہ فقیر ہیں محتاج ہیں تو اللہ تعالیٰ شادی کی برکت سے بے نیاز کر دے گا, یعنی اس کو مالدار بنا دے گا. آج کل لوگ کیا بولتے ہیں, جی بھائی گھر ہونا چاہیے تب نہ گھر والی ہوگی, پہلے ویل سیٹ ہو جائیں. یہ فارمولہ غلط ہے قرآن کریم کے اعتبار سے. قرآن نے کہا اگر تم فقیر ہو محتاج ہو تو شادی کی برکت سے مالدار ہو جاؤ گے. کیونکہ جب بیوی گھر پہ آئے گی تو ہمیں کہے گی جی کمانے کے لیے جائیے, کیوں بیٹھے ہوئے ہیں, آدمی اور ٹینشن میں آئے گا. جی نہیں, بھاگ دوڑ تو کرنی پڑے گی. تو ناظرین کرام, اللہ تعالیٰ نے شادی کے اندر جو برکت رکھی ہے اگر ہم اور آپ اس کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو جو بھائی اب تک شادی نہیں کیے ہیں انہیں چاہیے کہ وہ شادی کر لے. غریبی امیری سب اللہ کے ہاتھ میں ہے, اور اللہ تعالیٰ شادی کی برکت سے آدمی کو مالدار بنا دے گا. کم سے کم وہ کر کے تو دیکھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نوجوانوں کو ابھارتے تھے. ایک حدیث کے اندر آیا, صحیح بخاری کتاب النکاح کتاب نمبر 67 حدیث نمبر 5066 یا معاشر الشباب من استطاع الباءۃ فلیتزوج فانه اغض البصر واحسن الفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فانه له وجاء. اے نوجوانوں شادی کر لو, شادی کرنے کا فائدہ یہ ہے نگاہیں نیچی رہے گی, شرمگاہوں کی حفاظت ہوگی. اور جو لوگ شادی کی طاقت نہیں رکھتے انہیں چاہیے کہ وہ روزہ رکھے, کیونکہ اس کے ذریعے سے خواہش جو ہے وہ ٹوٹ جاتی ہے. تو ناظرین اکرام, سامعین اکرام, نوجوانوں سے میں اپیل کرتا ہوں اور سب لوگوں سے اپیل کرتا ہوں جنہوں نے شادی نہیں کی ہے جلد سے جلد وہ شادی کر لے اور وہ نعمتیں حاصل کریں. کچھ لوگ بولتے ہیں ارے یار شادی کر کے میں پھنس گیا پریشان ہو گیا. جی نہیں, آپ نے اس کے مقصد کو نہیں سمجھا ہے. اگر ہم اور آپ سمجھ جائیں تو یہ زبان پر لائے ہی نہ. آپ غور کریں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے نکاح کر لیا شادی کر لیا اس نے اپنے آدھے دین کو مکمل کر لیا, یعنی جس نے اب تک شادی نہیں کی اس کا ایمان مکمل ہوا ہی نہیں, وہ پکا مومن ہے ہی نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اعطى للہ و منع للہ و احب للہ و ابغض للہ و انکح للہ فقد استکمل ایمانہ. جس نے اللہ کے لیے محبت کی اور جس نے اللہ ہی کے لیے بغض رکھا, یعنی کسی سے محبت نہیں کی, اور جس نے اللہ کے لیے دیا یا اللہ کے لیے نہ دیا, پھر آگے کہا اور جس نے نکاح کر لیا تو اس نے اپنے دین کو مکمل کر لیا. صحابہ کرام کیسے تھے, ان کی زندگی کیسی تھی, وہ لوگ بغیر شادی کے نہیں رہتے تھے. آپ غور کریں, صحابہ کرام بھی ایک دوسرے کو ابھارا کرتے تھے. ایک حدیث کے اندر آیا, صحیح مسلم کتاب النکاح کتاب نمبر 16 حدیث نمبر 1400 علقمہ بیان کرتے ہیں کہ میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھا, عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہو گئی. تو انہوں نے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا یا ابا عبد الرحمن الا نزوجک جاریۃ شابۃ لعلہا تذکرک بعض ما مضا من زمانک. اے ابو عبد الرحمن, کیا میں آپ کی شادی ایسی نوجوان لڑکی سے نہ کر دوں؟ کیا ایسا نہیں ہے اگر آپ اجازت دیں تو میں شادی کرا دوں, آپ کی شادی کرا دوں تاکہ پرانے جو دور ہیں آپ کے واپس لوٹ آئیں. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ آپ جو بات کہہ رہے ہیں لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے, من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج فانه اغض البصر واحسن الفرج, کہ تم میں کا کوئی آدمی جب طاقت رکھے تو جسمانی طاقت بھی ہونی چاہیے اور مالی طاقت بھی ہونی چاہیے تو آدمی شادی کر لے. اس سے کیا رہے گا, نگاہوں کی حفاظت ہوگی اور شرمگاہوں کی بھی حفاظت ہوگی. نگاہیں جھکی رہے گی, شرمگاہوں کی حفاظت ہوگی. ناظرین اکرام, غور کرنے کی بات ہے, اپنے یہاں نکاح جو ہے وہ مشکل ہوتا جا رہا ہے, آسانی نہیں ہے, بہت پریشانی ہے. آپ دیکھ لیجئے اپنے بھارت دیش میں یا ان جیسے ملکوں میں جہاں لڑکیاں پیدا ہوتی ہیں تو لوگ کہتے ہیں جی پریشانی بڑھ گئی, کیونکہ یہاں دان دہیج کا مسئلہ ہے. ہمیں اور آپ کو نکاح پر غور کرنا ہے, ان کی برکتیں حاصل کرنی ہے. نکاح اور شادی سادی ہونی چاہیے. آپ غور کریں, نکاح شادی نبیوں کی سنت ہے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً سورہ رعد سورہ نمبر 13 آیت نمبر 38
اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے آپ سے پہلے جتنے بھی رسولوں کو بھیجا ہے ہر ایک کے لیے بیویاں ہیں اور اس کے لیے بال بچے ہیں، تو انبیاء علیہم السلام بیویوں والے تھے۔ آپ غور کریں، انبیاء علیہم السلام کے پاس بیویاں ہیں، بال بچے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خود 11 بیویاں تھیں، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی کے لیے انصاف کر سکے تو 4 تک، نہیں تو ایک ہی سے نکاح کرے۔ کچھ لوگ الزام لگاتے رہتے ہیں کہ جی 4 اور 40 بچے، 4 بیوی اور 40 بچے، بھائی کہاں ہیں؟ کتنے لوگوں کے پاس تو ایک بھی بیوی نہیں ہے، تو ان کا الزام لگانا ہی غلط ہے۔ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر شادی کر لیں گے تو رکاوٹ پیدا ہو جائے گی۔ کیا چیز میں رکاوٹ پیدا ہوگی؟ جی عبادت نہیں کر پائیں گے، اللہ ہو اللہ ہو کرنے میں مزہ نہیں آئے گا، اللہ کی عبادت میں خلل ہو جائے گا، اس لیے شادی سے دور رہنا، کون جائے جھمیلا پال لیں۔ لیکن یاد رکھیے، یہ جھمیلا پالنا ہی ثواب ہے، یہ جھمیلا پالنا عبادت ہے۔ اگر ہم اور آپ کہتے ہیں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے شادیاں کی ہے، تو کیا وہ جھمیلا ہے؟ جی نہیں۔ 3 آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے پاس آئے اور مسئلہ پوچھا۔ صحیح بخاری کتاب النکاح کتاب نمبر 67 حدیث نمبر 5063، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، جاء ثلاثة رحت الى بيوت ازواج النبي صلی اللہ علیہ وسلم یسلون عن عبادت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فلما اخبروا انہم تقالوها، کہ 3 لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھروں کے پاس آئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر پہ موجود نہیں تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں سے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کیسے کرتے تھے، تو جب ان لوگوں کو بتایا گیا تو ان لوگوں نے اس کو معمولی سمجھا اور کہا، کہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور کہاں ہم لوگ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اگلے پچھلے گناہ معاف ہیں اور ہم لوگوں کے تو گناہ معاف ہے ہی نہیں، تو ہم لوگوں کو تو عبادت اور کرنی چاہیے۔ تو اس میں سے ایک نے یہ کہا، انا اعتزل النساء فلا اتزوج ابدا، کہ میں عورتوں سے الگ تھلگ رہوں گا، کبھی شادی کروں گا ہی نہیں۔ اور ایک نے کیا کہا، میں ہمیشہ روزہ رکھوں گا۔ ایک نے کیا کہا، رات بھر میں قیام ہی کرتا رہوں گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تو تحقیق کی، اس لیے جب کوئی بات کہے تو تحقیق ہونی چاہیے، ریسرچ ہونی چاہیے، کیا آپ نے ایسا کہا ہے۔ آج کل ہو کیا رہا ہے، بغیر تحقیق کے مان لیتے، بولے صحیح بولا ہوگا، اس نے ایسا کہا ہوگا، کوا کان لے کے بھاگا تو کوے کے پیچھے بھاگ رہے ہیں۔ جی نہیں میرے بھائیو، تحقیق کیجئے، ریسرچ کیجئے، پوچھ لیجئے، کیا آپ نے ایسا کہا، میرے بارے میں ایسا بولے، یا آپ کی رائے ایسی ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تحقیق کیا اور کہا، انتم الذین قلتم کذا و کذا، اما واللہ انی لاخشاکم للہ واتقاکم لہ، لکنی اصوم و افطر و اصلی و ارقد و اتزوج النساء فمن رغب عن سنتی فلیس منی، کیا تم ہی لوگوں نے ایسی ایسی باتیں کہی ہے؟ اللہ کی قسم، میں تم لوگوں کے مقابلے میں اللہ سے زیادہ ڈرنے والا ہوں۔ اس سے یہ پتا چلا کہ کچھ لوگ جو اپنے حساب سے کسی چیز کو صحیح سمجھ لیتے ہیں، جب تک مدینہ والے کی مہر اس پر نہ لگے وہ چیز صحیح نہیں ہو سکتی۔ اسے یہ بھی پتا چلا، آج کل کچھ لوگ شیخ گوگل، شیخ یاہو، مفتی گوگل، مفتی یاہو گھوم رہے ہیں، انہیں سمجھنا چاہیے کہ وہ اپنے حساب سے کوئی چیز کو صحیح کہہ دیں گے وہ چیز صحیح نہیں ہوگی۔ تو ہم اور آپ اپنے دماغ سے چلیں گے تو اپنا دماغ قرآن اور حدیث میں نہیں چل سکتا ہے، قرآن اور حدیث کے حساب سے اپنے دماغ کو لے آنا ہے۔ اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، میں تم لوگوں کے مقابلے میں اللہ سے زیادہ ڈرنے والا ہوں، زیادہ متقی پرہیزگار ہوں۔ اس کے بعد کہا کہ میں روزہ بھی رکھتا ہوں، میں افطار بھی کرتا ہوں، میں نے شادیاں بھی کی ہے، میں رات میں قیام بھی کرتا ہوں، میں سوتا بھی ہوں۔ پھر آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جو میری سنت سے اعراض کرے گا وہ ہمارے طریقے میں سے نہیں ہے۔ ناظرین اکرام، سامعین اکرام، غور کریں، نکاح نبیوں کی سنت ہے، نکاح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ سنن ابن ماجہ کتاب النکاح حدیث نمبر 1846 1846، ان نکاح من سنتی فمن لم یعمل بسنتی فلیس منی، نکاح میری سنت ہے، جو میری سنت پر عمل نہیں کرے گا وہ مجھ میں سے نہیں ہے۔ آپ غور کریں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں کہا نکاح میری سنت ہے، شادی میری سنت ہے؟ کھانا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، پینا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، سونا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، جاگنا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، آخر نکاحی کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں کہا کہ نکاح میری سنت ہے؟ اس لیے میرے بھائیو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کرنے کے لیے ہم اور آپ بہت ساری سنتوں کو پامال کر رہے ہیں۔ آپ دیکھ لیجئے، بینڈ باجا بارات، گانا بجانا، میوزک، شادی بیاہ میں رسم و رواج، کس نے کہا ہے؟ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا ہے؟ صحابہ کرام کی شادیاں ایسی ہوتی تھی؟ ان کی شادی سادی ہوتی تھی۔ آپ یاد رکھیں، سب سے برکت والا نکاح وہ ہے، سنن ابی داؤد کتاب النکاح حدیث نمبر 2117 2117،
خیر النکاح ایسرہ، بہترین نکاح وہ ہے جس کے اندر آسانی ہو۔ آج نکاح میں آسانی کہاں ہے؟ الا ماشاءاللہ، پریشانی ہی پریشانی ہے۔ اس لیے میرے بھائیو، نکاح کے اندر آسانی پیدا کیجئے، سادگی کے ساتھ کیجئے، نکاح کو آسانی کے ساتھ کیجئے۔ اگر شادی سادی ہو جائے تو پریشانی آدمی کی ختم ہو جائے۔ یاد رکھیے گا، نکاح کے اندر دو خرچ ہے، ایک مہر دینا ہے اور ایک ولیمہ کرنا ہے۔ صحابہ کرام کی زندگی سے ملا ہے اور قرآن کریم کی آیتوں سے بھی ملا ہے، آپ غور کریں۔ وَآتُ النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً فَإِن طِبْنَ لَكُم مَّن شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا فَكُلُوهُ هَنِيئًا مَّرِيئًا، سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 4۔ کہ تم عورتوں کو ان کا مہر خوشی خوشی دے دو، تو مہر عورتوں کی عزت ہے، عورتوں کی قیمت نہیں ہے۔ مہر عورت کی عزت ہے، عورت کی قیمت نہیں ہے۔ کوئی یہ کہے کہ جی میں مہر دیتا ہوں تو میں نے خرید لیا، نعوذ باللہ۔ تو مہر عورت کی عزت ہے، تکریم ہے، عورت کی قیمت بالکل نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ عورتوں کو مہر دے دو، خوشی خوشی دے دو، پھر اگر وہ تمہیں دے دے اپنی طرف سے تو تم کھا سکتے ہو، لے سکتے ہو۔ آج کل کیا ہو رہا ہے، مہر کون ادا کر رہا؟ بھائی مہر دینا لازمی ہے۔ لوگ بہت سارے مہر باندھ لیتے ہیں لیکن ادا ہی نہیں کرتے، پہلی رات ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو جاتے، جی معاف کر دو۔ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا کہ جب مرنے کا وقت قریب آتا امی کے، تو بیٹا بابا کو پکڑ کے لاتا، ممی ممی معاف کر دی ابو کو۔ کیا معاف کرنے کا؟ مہر معاف کر دو۔ میرے بھائیو یاد رکھیے گا، مہر معاف نہیں ہے۔ میں بہنوں سے بھی کہتا ہوں مہر معاف نہیں ہے، آپ نے زبردستی لینا، وہ تو آپ کا حق ہے، آپ کی عزت ہے، آپ کی تکریم ہے، آپ چھوڑ کیوں دیتی ہیں؟ ادا کرنا ضروری ہے۔ صحابہ کرام کی زندگی سے دیکھیں، حدیث کے اندر کیا آیا، کس طریقے سے وہ لوگ اپنی شادی کیا کرتے تھے، سادگی کے ساتھ رہتے تھے۔ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ نے، بڑے مالدار، اس لیے میں مالداروں سے اپیل کرتا ہوں کہ اگر وہ آگے بڑھیں گے تبھی شادی سادی ہو سکتی ہے، آسانی کے ساتھ ہو سکتی ہے۔ حدیث کے اندر آیا، صحیح بخاری کتاب النکاح کتاب نمبر 70 حدیث نمبر 5155 عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہو گئی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، عبد الرحمن شادی ہو گئی آپ کی؟ بولے ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ غور کریں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی انہوں نے دعوت نہیں دی، جبکہ مدینہ کی بستی چھوٹی سی بستی تھی، جتنے مسجد نبوی میں آج ہے، آج مسجد نبوی جتنی دوری پر ہے، اس زمانے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مدینہ اتنا ہی تھا، آرام سے دعوت دے سکتے تھے۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناراض نہیں ہوئے، کیا پوچھا، کیا کہا، شادی ہو گئی؟ بولے ہاں۔ بولے کیا دیے؟ بولے ہاں مہر میں دیا ہوں، سونا دیا ہوں۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برکت کی دعا کی، کہا بارک اللہ اولیم ولو بشاتن، اللہ برکت دے، ولیمہ ضرور کرنا گرچہ ایک بکری ہی کیوں نہ ہو۔ آپ غور کریں، اتنے مالدار صحابی اور بکری کا ولیمہ۔ تو ناظرین کرام، سامعین کرام، یہ ملا ہے کہ اگر مالدار لوگ شادی کے مسئلے میں آگے آئیں گے اور سنت کو پکڑیں گے تو فائدہ۔ اس لیے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نکاح میری سنت ہے۔ کچھ لوگ پہاڑوں میں چلے جا رہے ہیں، غاروں میں جا رہے ہیں، شادی بیاہ سے دور ہیں، سب سنت ادا ہو رہی ہے، صرف اسی سنت کو ادا نہیں کر رہے۔ کہیں کہیں لوگوں نے اپنے آپ پر ظلم کر لیا تو کیا ہوا، غلط راستے پہ چلے گئے، زنا کا راستہ اختیار کیا۔ لیکن دنیا کو کیا لگا کہ نہیں، یہ لوگ تو بہت سیدھے سادے ہیں، بھولے بھالے ہیں۔ اس لیے نکاح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اس کو ادا کرنا، اللہ نے طاقت دی ہے، ادا کرنا ضروری ہے۔ آپ غور کریں، اپنے سماج کے اندر کچھ بیوہ عورتیں بھی ہیں، ان کی شادی نہیں ہو پا رہی ہے، جبکہ صحابہ کے دور میں بیوہ عورتوں کی بھی شادی آسانی کے ساتھ ہو جاتی تھی۔ طلاق شدہ کتنی عورتیں اپنے خاندان میں ہیں، اپنے سماج میں ہیں، اپنی سوسائٹی میں ہیں، ان کی شادی نہیں ہو رہی ہے۔ ارے ویسی ہی لڑکیوں کی نہیں ہو رہی ہے تو ان کی کیا ہوگی؟ اور ایک بوجھ سی بنتی جا رہی ہے لوگوں کی نگاہ میں، گھر والوں کی نگاہ میں بھی بوجھ ہے، اچھوت ہے، جبکہ یہ غلط بات ہے۔ بھائی طلاق ہو سکتی ہے، ایسا تھوڑا کہ طلاق نہیں ہو سکتی، طلاق کا مسئلہ ہو سکتا، ایسا تو نہیں کہ نہیں ہو سکتا۔ بھائی شوہر کی وفات ہو گئی تو اب کیا کریں؟ تو یہ اچھوت بولنا یا غلط کہنا بالکل صحیح نہیں ہے۔ صحابہ کرام کے زمانے میں کیا تھا کہ بیوہ عورتوں کو بھی سہارا دیا جا رہا ہے، طلاق شدہ عورتوں کو بھی سہارا دیا جا رہا ہے۔ اگر وہی سنت ہم اور آپ زندہ کر لیں تو الحمدللہ ہماری کئی عورتیں جو ہے وہ آرام سے رہیں، سنت کے حساب سے رہیں، کچھ شیطان ان کو بھٹکا نہ سکے، غلط راستے کی طرف وہ جا نہ سکے۔ آئیے ایک حدیث لیتے ہیں، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیسا نکاح کیا ہے،
ان کا نکاح کس عورت سے تھا، انہوں نے کس عورت سے نکاح کیا، کیسا نکاح تھا۔ صحیح بخاری کتاب النفقات کتاب نمبر 69 حدیث نمبر 5367۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوگی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تزوجت یا جابر، جابر شادی کر لیے کیا؟ کہا ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے شادی کر لی۔ بولے کیسی عورت سے شادی کیے؟ تو کہا میں نے سیبہ سے کیا ہے۔ حل جاریتن تلاعبها وتلاعبك وتضاحكها وتضاحكك، ارے باقرہ عورت سے کرتے، وہ تمہارے ساتھ کھیلتی، تم اس کے ساتھ کھیلتے، تم اسے ہنساتے، وہ تمہیں ہنساتی، کیوں ایسا کیے؟ اب دیکھیں مجبوری کیسے دکھاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں ان عبد اللہ حلق و ترق بنات و کرے تو انا جیہن بمثلہن فتزوجت امراۃ تقوم علیہن و تصلیہن۔ پھر آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بارک اللہ او قال خیرا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا کہ میرے ابا عبداللہ شہید ہو گئے اور میرے پاس 9 بہنیں تھیں، 9 بہنوں کی خاطر میں نے سیبہ عورت سے نکاح کیا تاکہ وہ میرے گھر پر آئے اور میری بہنوں کا خیال رکھے۔ بھائی ہو تو ایسا کہ بھائی نے اپنی بہنوں کی خاطر سیبہ عورت سے نکاح کیا، باقرہ عورت سے نکاح نہیں کیا، ایسی عورت سے نکاح کیا جو طلاق شدہ تھی یا جن کے شوہر کا انتقال ہو گیا تھا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جذبے کو دیکھ کر کہا اللہ تعالیٰ برکت دے اور بھلا ہو۔ اس لیے ناظرین کرام، سامعین کرام، بیوہ عورتوں کے لیے بھی سہارا بن گئی۔ اللہ نے جن کو جو طاقت دی ہے، آدمی کو چاہیے کہ اپنے حساب سے اس طاقت کا استعمال کرے۔ ناظرین کرام، نکاح کے صحیح ہونے کے لیے 4 شرطیں ضروری ہے، تبھی وہ نکاح صحیح ہو سکتا ہے۔ نمبر 1، نکاح کے اندر ولی کی رضامندی ضروری ہے۔ جب تک ولی راضی نہ ہو، اور ولی باپ ہے، بھائی ہے، اگر یہ راضی نہ ہو تو نکاح نہیں ہو سکتا۔ آج کل جو کورٹ میریج ہے وہ صحیح نہیں ہے۔ باپ کا راضی ہونا، ولی کا راضی ہونا ضروری ہے، بھائی کا راضی ہونا ضروری ہے۔ اگر وہ راضی نہیں ہے تو اس کو راضی کیا جائے، ان کو منایا جائے، ان کو چاہیے کہ وہ راضی ہو جائے، وہ خاندانی میٹر کو نہ لائے۔ لیکن آج کل کیا ہو رہا، باپ کو چھوڑ کر، بھائی کو چھوڑ کر کچھ لڑکی بھاگ رہی ہے۔ میاں بیوی بی راضی تو کیا کرے گا قاضی؟ کورٹ کے اندر شادی ہو رہی ہے، پولیس کے سامنے اپنے ماں باپ کو کچھ بہنیں رسوا کر رہی ہیں، لے جا رہی ہیں، بولے نہیں میں شادی کروں گی تو اسی سے کروں گی ورنہ میں جان دے دوں گی۔ بڑے بڑے مسائل ہیں۔ تو یہاں اسلام پر بھی ہونا ضروری ہے۔ ولا تنکحوا المشرکات حتى یؤمن ولا امۃ مؤمنۃ خیر مشرکۃ ولو اعجبتکم ولا تنکحوا المشرکین حتى یؤمنوا ولا عبد مؤمن خیر مشرکین ولو اعجبکم اولئک یدعون الی النار واللہ یدعو الی الجنۃ والمغفرۃ باذنہ۔ سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 221 کے مشرکہ عورت سے جو کلمہ نہیں پڑھی نکاح مت کرو، ایک لونڈی ایمان والی بہتر ہے۔ پھر اسی طرح اپنی بیٹیاں مشرکوں مت دو جنہوں نے کلمہ نہیں پڑھا، ایک غلام جو ہے وہ بہتر ہے کیونکہ وہ ایمان والا ہے۔ یہ لوگ جہنم کی طرف بلا رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ بخشش کی طرف بلا رہا ہے، تو رضامندی ضروری ہے۔ حدیث کے اندر کیا آیا، سنن ترمذی کتاب النکاح حدیث نمبر 1102، 1102، ایم امرات نکحت بغیر اذن ولیہا فنکاح ہوا باطل، فنکاح ہوا باطل، فنکاح ہوا باطل۔ جس عورت نے اپنے ولی کے اجازت کے بغیر نکاح کر لیا تو اس کا نکاح باطل ہے، باطل ہے، باطل ہے، بیکار ہے۔ پھر اسی طرح مہر ضروری ہے، پھر اسی طریقے سے 2 عادل گواہ چاہیے، انصاف کرنے والا گواہ وہ بھی رہے۔ لا نکاح الا بولی و شاہد عدل، صحیح الجامع کی حدیث ہے، حدیث نمبر 7557، 7557، کہ نکاح بغیر ولی کے اور 2 گواہ کے جو انصاف پسند ہو نہیں ہو سکتا، یعنی ولی ضروری ہے اور 2 گواہ ضروری ہے۔ پھر اسی طرح نکاح کے لیے ضروری ہے، درستگی کے لیے ضروری ہے کہ ایجاب و قبول ہو، دونوں ایک دوسرے کو پسند کریں، ایجاب و قبول ہو تبھی نکاح درست ہو سکتا ہے۔ تو میرے بھائیو، نکاح کے اندر بہت ساری برکتیں ہیں، ناظرین کرام، بہت ساری برکتیں۔ نگاہیں نیچی رہے گی، شرمگاہوں کی حفاظت ہوگی، افزائش نسل ہے، بچے ہوں گے، پھر اسی طرح نسلیں بڑھیں گی، سماج اور سوسائٹی کے اندر ایک سدھار پیدا ہوگا۔ تو آئیے ہم سب مل کے نکاح کو آسان کریں، شادی کو سادی بنائیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کے دلوں میں نکاح کی برکت اور محبت پیدا کر دے اور نکاح کے پورے حق کو ادا کرنے کی توفیق دے، آمین، اور شادی کو سادی کرنے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔